پشاور ریپڈ بس منصوبے پر وزیراعلی انسپیکشن ٹیم کی رپورٹ سے اصل ذمہ دار کا ذکر گول کر دیا گیا۔ رپورٹ پر صرف ڈی جی پی ڈی اے اور سیکورٹی ٹرانسپورٹ کے تبادلے کیے گئے۔ عوام کا کہنا ہے کہ عہدوں سے فارغ کرنے سے منصوبے میں اور تاخیر ہوگی۔ سارے راستے تنگ ہو گئے، اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اوپر بن گئے صحیح ہے، صدر کا حال دیکھے، ادھر سے بسیں آ رہی ہے، ادھر سے ٹریفک، رکشے وغیرہ بہت زیادہ، اتنی ٹینشن بنی ہوئی ہے، نہ کوئی مزدوری کر سکتا ہے۔ اگر اس میں کرپشن بھی ہوئی ہے یا کچھ اور جو بھی ہوا ہے تو ایسے لوگوں کو مطلب پکڑنا چاہیے۔ یونیورسٹی گیا تھا وہ ایگزام داخلے کے لیے، تو پھر مجھے بورڈ جانا پڑا، تو بورڈ کی جو ہے نا پشاور بورڈ جو ہے نا، پھر مجھے حیات آباد جا کے میں نے ٹرن لے کے پھر واپس میں بورڈ آیا ہوں۔ جب میں بورڈ آیا ہوں تو وہاں پہ پھر بریک ہو گئی تھی۔ تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق منصوبے میں خامیوں کی وجہ سے بار بار تبدیلیاں کی گئی، منصوبے کی تکمیل میں عوامی خزانے کو نقصان پہنچا، ناقص منصوبہ بندی کے باعث ٹریفک کا نظام بھی شدید متاثر ہوا۔ پی سی ون میں شہریوں کے انفرادی حقوق کا خیال نہیں رکھا گیا، ناقص تعمیر سے منصوبے میں تکمیل سے پیشتر ہی دراڑیں پڑنے لگی ہے۔ رپورٹ میں شامل تجاویز کے مطابق ناقص منصوبہ بندی سے وابستہ اداروں کا احتساب کیا جائے، ٹریفک کا مناسب بندوبست کر کے شہریوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے، سڑک کی تعمیر چار کی بجائے سہ رویا کی جائے۔ رپورٹ میں تعمیرات میں رکھنے سے متعلق یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے تکنیکی مدد لینے کا مشورہ بھی دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین ذوالقرنین کے ساتھ شاہین افریدی، جی نیوز، پشاور۔